بسم الله الرحمن الرحيم متعبیت ہم کریں۔ تو آج ہم نے 10 اعمال دیکھے جس کے ذریعے رزق میں زیادتی ہوتی ہے۔ پہلا ہے توبہ اور استغفار، دوسرا تقوی اللہ کا اختیار کرنا، تیسرا اللہ پر توکل کرنا، چوتھا صلہ رحمی کرنا اس سے رزق بڑھتا ہے، پانچواں اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، چھٹا کمزوروں کے ساتھ احسان کرنا، حسن سلوک کرنا، ساتواں اللہ کی عبادت کے لیے فارغ کرنا، آٹھواں اللہ شریعت شرعی علم کے لیے جو لوگوں نے اپنی زندگی لگا دی وقف کر دی ان پر خرچ کرنا، نواں اللہ کی راہ میں ہجرت کرنا، اور دسواں اللہ کی راہ میں مطابق حج اور عمرہ کرنا۔ یہ رزق میں اضافہ کے باعث ہے۔ اگر ان اعمال کو ہم نے مین اور ان کیا اور عقیدے کے ساتھ عمل بھی کیا تو انشاءاللہ العزیز اللہ جو ہے جو رزاق ہے ساری چیزوں کو رزق دینے والا ہے، ضرور بھی ضرور ہماری انکم میں اضافہ کریں گا، برکتیں دیں گا، روزی میں، روٹی میں، کھیتی باڑی میں، غلے میں، جانور میں، اور جو جو ہو سکتے رزق کے ذریعے ہو سکتے تمام چیزوں کو ہم بڑھائیں گا۔ اور نہ صرف ایک ایک پوائنٹ میں ایک ایک نعمتیں ملیں گی، کئی کئی دنیاوی فائدے، تین تین چار چار ایک ایک حدیث میں آ رہے تھے نا فائدے، تین تین چار چار اور فائدے، رزق بھی بڑھ رہا ہے، عمر بھی بڑھ رہی ہے، مال میں زیادتی ہو رہی ہے، اولاد میں زیادتی ہو رہی ہے، بارش وقت پہ اور بہترین برس رہی ہے، کھیتی کے لیے پانی جو میسر ہے، کھیتی بہترین ہو رہی ہے نا، فراوانی ہو رہی ہے، بہرحال بہت فائدے ہم ان چیزوں کو کریں۔ پتہ نہیں دنیا میں ہمیں رزق